الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے چھ اعمال بیان فرمائے ہیں کہ آپ نے فرمایا جو شخص ان چھ اعمال کی پابندی کر لے گا ہم اسے جنت میں داخل کرنے کی گارنٹی دیں گے۔ تو اس سلسلے میں پہلا عمل یا پہلی نیکی جو سچائی ہے اس کا تذکرہ چل رہا تھا۔ ناظرین کرام، جھوٹ بولنے کی بڑی مذمت بیان کی ہے اور فرمایا ایاکم والکذیب، اے میرے امت کے لوگوں، اے مسلمانوں، ایاکم والکذیب، تم اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ۔ جھوٹا معاملہ، جھوٹا کاروبار، جھوٹ فریب کی باتیں، جھوٹے اقوال، ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، جھوٹ کے قریب نہ جاؤ۔ اللہ کے نبی جھوٹ کے نقصان بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، چونکہ جھوٹ انسان کو فجور، یعنی جھوٹ ایسا گناہ ہے جو انسان کو ہزاروں برائیوں کی طرف گھسیٹ کر کے لے جاتی ہے، اس لیے اپنے آپ کو جھوٹ سے بچاؤ۔ اور انسان جھوٹ بولنے کی بنا پر جب ہزاروں گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے تو برائی کا نتیجہ اللہ کے رسول نے فرمایا فَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، اور برائیاں انسان کو جہنم میں لے جاتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، جس طرح سے سچائی کا انجام جنت ہے، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ایسے ہی جھوٹ کا انجام جہنم ہے۔ پھر اللہ کے نبی علیہ السلام نے آخر میں ارشاد فرمایا وَلَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ وَيَتَحَرَّى الْكَذِبَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا، آدمی برابر جھوٹ بولتا ہے اور جھوٹ بولنے کی کوشش کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ اس قدر جھوٹا ہو جاتا ہے کہ ایک دن اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ کذاب لکھ دیا جاتا ہے۔ ناظرین، جھوٹ ایسا قبیح عمل ہے اور ایسی قبیح برائی ہے کہ جس کا نتیجہ کذاب ہے اور جس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو سچ بولنے کی توفیق نصیب فرمائے اور جھوٹ سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھیں۔ ہم لوگ بہت ساری چھوٹی چھوٹی باتوں میں جھوٹ بول جاتے ہیں، ان کا کبھی اہتمام نہیں کرتے۔ اس سلسلے میں ایک واقعہ سنا دینا ناظرین کے لیے اور خود ہمارے لیے بہت ہی عبرت و نصیحت کا دریا بنے گا۔ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ جو مشہور محدث اور امام ہیں، اپنی سنن کے اندر نقل کرتے ہیں، ایک دن نبی علیہ الصلاۃ والسلام مدینہ طیبہ کے ایک گلی سے گزر رہے تھے، آپ نے دیکھا کہ گلی میں ایک کنارے ایک لڑکا، ایک چھوٹا سا لڑکا کھڑا ہوا ہے۔ آپ جب لڑکے کے قریب پہنچے تو جس طرف لڑکا کھڑا تھا اس کے اپوزٹ جو دروازہ تھا، اس دروازے کے قریب ایک پردہ نشین عورت کھڑی ہو کر کے اپنے بچے کو بلا رہی ہے۔ جب وہ بچہ آتا نہیں، عورت کہتی ہے دروازے کے آڑ میں یا بنیا تعال اعطی کا شیئن، اے میرے پیارے بیٹے، اگر تم گھر میں آ جاؤ تو میں تمہیں ایک چیز دوں گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا، اور یہ عام بول چال ہے کہ کبھی انسان اپنے بچوں کو بلانے کے لیے کہتا ہے بیٹے آ جاؤ یا بچے آ جاؤ تو تم کو چیز دوں گی، حالانکہ جب بچہ آ جاتا ہے تو بچے کو پکڑ لیتے، کوئی چیز نہیں دینے کو ہوتی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً وہاں وقوف کیا، آپ ٹھہر گئے اور آپ نے عورت سے پوچھا جو پردہ نشین دروازے کے آڑ سے بلا رہی تھی، آپ نے فرمایا اللہ کے بندی، تم اپنے بچے کو بلا رہی ہو اور کہہ رہی ہو کہ بیٹے آؤ میں تم کو چیز دوں گی، تو کیا واقعی تمہارے پاس کوئی چیز ہے دینے کے لیے؟ واقعی تم بچے کو بلا کر کے چیز دینا چاہتی ہو یا کہ ویسے ہی بلا کر کے بچے کو پکڑنا چاہتی ہو؟ اس عورت نے کہا یا رسول اللہ، واقعی میں بچے کو بلا رہی ہوں اور میرے پاس کوئی چیز ہے، میں اپنے بچے کو چیز دے دوں گی۔ اللہ رسول نے فرمایا اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر تم بچے کو بلا لیتی اور بچہ چیز کی لالت میں آ جاتا اور تم بچے کو چیز نہ دیتی تو تمہارے نام اعمال میں اللہ تعالیٰ ایک جھوٹ لکھ دیتا۔ اسی لیے حتی الامکان ہم تمام مسلمانوں کو جھوٹ سے بچنا چاہیے۔ ناظرین، ہم نے اختصار کے ساتھ ایک پہلی چیز بیان کی ہے سچائی کی، کہ چھ باتوں میں سے پہلی بات ہے سچائی۔ اب یہاں ہم
دوسری بات یا دوسرا عمل جو نبی علیہ السلام نے امت کو کرنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ اگر تم ہم سے وعدہ کر لو اس دوسرے عمل کے کرنے کی تو ہم تمہیں جنت میں داخل کرنے کی گارنٹی دیتے ہیں. ناظرین کرام، وہ دوسرا عمل بھی بڑا اہم ہے، وہ ہے ایفائے عہد. ایفائے عہد، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وَأَوْفُوا اِذَا وَعَدْتُمْ. ایفا کے معنی آتے ہیں پورا کرنا، اور عہد کے معنی آتے ہیں وعدہ کرنا. ایفائے عہد کا مطلب ہوا کہ جو آپ وعدہ کریں اس وعدے کو پورا کریں. ناظرین کرام، وعدہ کر کے وعدہ پورا کرنا اللہ تعالیٰ کے ہاں اتنا محبوب عمل ہے، اور نبی علیہ السلام کو اتنا زیادہ یہ عمل پسند ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو انسان ہم سے عہد کرے کہ ہمیشہ جو وعدہ کرے گا وعدہ پورا کرے گا تو میں اسے جنت میں داخل کرنے کی گارنٹی دیتا ہوں. اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں ایفائے عہد کا یعنی وعدہ پورا کرنے کا بڑا تاکیدی حکم دیا ہے، یہاں تک کہ سورۃ المائدہ مشہور سورۃ قرآن پاک کی ہے. اللہ رب العالمین نے سورۃ المائدہ کی ابتدا کیا ہے ایفائے عہد سے، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. اے ایمان والو، اللہ اکبر، ایفائے عہد کا یہ مقام و مرتبہ کہ اللہ تعالیٰ سورت شروع کرنے میں سب سے پہلا حکم جو دے رہے مومنوں کو اور مومنوں کو خطاب کر کے وہ وعدہ پورا کرنے کا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے ایمان والو جو وعدہ کرتے ہو وعدہ پورا کرو. ناظرین کرام، ایفائے عہد اسلام کی خصوصیات میں سے ہے. ایفائے عہد کرنا یہ جنت میں داخل کرنے والے اعمال میں شمار کیا ہے اللہ رب العالمین نے. اسی لیے سورۃ الرعد قرآن پاک کی مشہور سورت سورہ رعد ہے. سورہ رعد میں اللہ رب العالمین نے انما یتذکر اولو الالباب سے جنتیوں کا تذکرہ کیا اور جنت کے بہت سارے اعمال کا تذکرہ کیا ہے. ناظرین کبھی کھول کر کے دیکھیں اور ان اعمال کا مطالعہ کریں اور اپنے اندر پیدا کریں. ان تمام اعمال کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے جنت کی جو بشارت سنائی ہے وہ بھی بڑے عجیب و غریب انداز سے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ بِمَا صَبَرْتُمْ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ. یہاں جنت کا سلسلہ ختم کیا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اے لوگ جنت میں جائیں گے، اپنے بال بچوں، اپنے اہل ویال، اپنے اعزا و اقربا کے ساتھ جنت میں جیسے داخل ہوں گے تو انہوں نے ایسے نیک اعمال کیے ہوں گے کہ جب جنت میں داخل ہوں گے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا میرے یہ نیک بندے جن کا تذکرہ سورہ رعد کے اندر ہے یہ جنت میں داخل ہوئے ہیں، اے فرشتوں تم داخل ہو، انہیں جنت کی مبارکبادی دو اور سلام کرو. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ، جنت کے سارے دروازے ان کے لیے کھول دیے جائیں گے اور جنت کے تمام دروازوں سے فرشتے داخل ہوں گے اور انہیں جنت کی مبارکبادی دیں گے. ناظرین، سورہ رعد میں جن جنتیوں کا تذکرہ ہو رہا ہے اللہ رب العالمین نے ان جنتیوں کے نیک اعمال جو بیان کیے ہیں ان میں ایک عمل یہ ہے الَّذِينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقَ. بڑی خوبیاں ان کے اندر تھیں، ان میں ایک بڑی خوبی یہ تھی اللہ تعالیٰ سے جو انہوں نے وعدہ کیا ہے اس وعدے کو پورا کرتے ہیں. وَلَا يَنْقُضُونَ الْمِيثَاقَ، وہ وعدہ خلافی نہیں کرتے، عہد شکنی نہیں کرتے. ناظرین کرام، یہاں وعدے کے متعلق ایک بات کی وضاحت کر دینا ہے. ہر انسان جو وعدہ کرتا ہے وہ دو طرح کے ہیں. ایک وعدہ وہ ہے جو ایک مسلمان کلمہ گو ایک انسان اللہ تعالیٰ سے وعدہ کرتا ہے، اور دوسرا وعدہ وہ ہے جو اللہ سے نہیں بلکہ بندوں سے کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ سے وعدہ یہ ہے سورہ آراف کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں اور احادیث کے اندر نبی علیہ السلام نے بڑی وضاحت کیا ہے
کہ اللہ رب العالمین نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو آدم علیہ السلام کے پیٹھ پر اللہ تعالیٰ نے ہاتھ مار کر کے قیامت تک آنے والے جتنے انسان پیدا ہونے والے تھے اللہ تعالیٰ نے سب کو آدم علیہ السلام کی پیٹھ سے نکالا اور تمام انسانوں کو زمین پر رکھ دیا۔ اس وقت اللہ رب العالمین نے پوچھا قیامت تک آنے والے انسان اس میں شامل ہے، الستو بربکم، ایک آدم کی اولاد، اب بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہمارے علاوہ اور کوئی تمہارا الہ تمہارا رب ہے؟ قیامت تک آنے والے تمام انسانوں نے کہا الہ العالمین آپ کے علاوہ نہ ہمارا کوئی رب ہے نہ آپ کے علاوہ ہمارا کوئی معبود ہے، آپ ہی ہمارے حاجت روا، پالنہار، مشکل کشا، معبود، سب کچھ اللہ آپ ہی ہمارے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا، یہ سب سے پہلا وعدہ ہے جو انسانوں نے اللہ تعالیٰ سے عہد کیا ہے۔ اب اگر کوئی انسان اس وعدے کو توڑ دیتا ہے، اللہ تعالیٰ نے وعدہ لیا اور اس وعدے کی یاد دہانی کے لیے اللہ تعالیٰ نے 124,000 تقریباً انبیاء پیدا کیا، آسمانی کتابیں بھیجی تاکہ اللہ تعالیٰ سے جو وعدہ توحید پر اور ایک اللہ کی عبادت پر لیا ہے اللہ تعالیٰ نے اس وعدے کی یاد دہانی کرائیں۔ اب اگر کوئی انسان دنیا میں اللہ کو چھوڑ کر کے کسی اور کی عبادت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کو اپنا رب تسلیم کرنے کے بجائے کسی اور کو اپنا رب تسلیم کرتا ہے، تو اس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ وعدہ خلافی کیا، اور وعدہ خلافی کرنے کی بنا پر اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہیں۔ اللہ رب العالمین اسی وعدے کا تذکرہ کیا سورہ رات کے اندر، الذین یوفون بعہد اللہ، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے وعدے کو پورا کرتے ہیں۔ انبیاء نے آ کر کے اپنے امتیوں سے وعدہ لیا، وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کا عہد ہے۔ تو دینی امور جتنے ہیں توحید سے لے کر کے تمام دینی چیزوں تک، یہ ایسا عہد ہے جو انسان نے اللہ تعالیٰ سے کیا ہے، اس کا بھی پورا کرنا ضروری ہے۔ اور دوسرا عہد وہ ہے جو ایک انسان دوسرے انسان سے کرتا ہے، ایک انسان دوسرے انسان سے جو وعدہ کرتا ہے دنیا میں، اس وعدے کو بھی پورا کرنا بے انتہا ضروری ہے۔ اسی لیے رب العالمین نے قرآن پاک 15ویں پارے سورہ بنی اسرائیل کا ارشاد فرمایا، وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، اے میرے بندو تم وعدہ جو کرتے ہو وعدے کو پورا کیا کرو۔ وجہ کیا ہے؟ فَإِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، چونکہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تم سے وعدوں کے متعلق بھی سوال کرے گا۔ تو ناظرین کرام، یہ آیت بڑی اہم ہے، اس میں اللہ رب العالمین نے تمام لوگوں کو آگاہ کر دیا کہ قیامت کے دن جہاں تم سے توحید کے متعلق، اتباع سنت کے متعلق، روزے اور نماز کے متعلق، حج اور زکوٰۃ کے متعلق، ماں باپ کے حقوق کے متعلق، اور جس طرح سے اللہ رب العالمین تمہیں اولاد کے حقوق کے متعلق سوال کرے گا، اسی طرح قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جو وعدہ کرتے ہو وعدوں کے متعلق بھی سوال کرے گا اور پوچھے گا کہ تم نے وعدہ جو کیا تھا تم نے وعدہ پورا کیوں نہیں کیا۔ نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، ناظرین کرام، ایفائے عہد یعنی وعدہ پورا کرنا، چاہے اللہ تعالیٰ سے وعدہ ہو یا بندوں سے وعدہ ہو، دونوں قسم کے وعدوں کے پورا کرنے کو اللہ رب العالمین نے دخول جنت کے لیے شرط قرار دیا ہے۔ چنانچہ 18ویں پارہ پہلی سورت سورۃ المومنون کو آپ دیکھیں، اللہ رب العالمین نے جہاں فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، یہاں سے اللہ رب العالمین نے ان مومنین کا تذکرہ کیا جو کامیاب ہوں گے، اور آگے اللہ نے فرمایا یہی وہ مومنین ہیں جو جنت الفردوس کے وارث ہوں گے، ہمیشہ ہمیش اس جنت میں ہوں گے۔ تو سورۃ المومنون کے ابتدا میں جن اعمال کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے جنت الفردوس میں داخل ہونے والوں کا کیا ہے، ان میں ایک یہ بھی ہے، اللہ فرماتے ہیں والذین هم لاماناتهم واحدهم راعون،
وہ لوگ جنت الفردوس میں جائیں گے، وہ مومنین کامیاب ہوئے جو اپنی امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں اور وعدے کو وہ پورا کرتے ہیں، وعدہ پورا کرنے کا وہ خیال رکھتے ہیں، وعدہ خلافی سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ اسی طرح سے قیامت کے دن جن لوگوں کو جہنم سے بچایا جائے گا اور جہنم سے بچنے والے لوگوں اور ان کے جن اعمال کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے کیا ہے، ان میں بھی ان لوگوں کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے جو امانت کی حفاظت کرتے ہیں اور وعدے کو پورا کرتے ہیں۔ چنانچہ 29واں پارہ سورہ معارج کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا والذین هم لاماناتهم واحدهم، اور وہ لوگ جو اپنی امانتوں کو ادا کرتے ہیں اور اپنے وعدے کو پورا کرتے ہیں تو جنت میں داخل ہونے، عذاب جہنم سے بچنے، ان تمام چیزوں کا دار و مدار اللہ تعالیٰ نے جن اعمال پر رکھا ہے، ان اعمال میں سے ایک عمل یہ ہے کہ انسان جو وعدہ کرتا ہے اپنے وعدے کو پورا کرے، الا یہ کہ وعدہ کسی سے ایسا کیا جو ناجائز وعدہ ہے، ناجائز وعدہ کسی سے کر لیا ہے تو اس وعدے کا پورا کرنا جائز نہیں، جائز ہو یا نیکی کا وعدہ اگر کسی نے کیا ہے تو اس وعدے کا پورا کرنا ضروری ہے۔ ناظرین کرام، جب آپ نے ایفاء عہد کے متعلق ایک مختصر سی گفتگو سن لی کہ جہنم سے بچنے کا ذریعہ ہے، جنت میں جانے کا ذریعہ ہے، اور قیامت کے دن فرشتوں سے مبارک بادی حاصل کرنے کا ذریعہ ایفاء عہد ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جو انسان ہم سے یہ وعدہ کر لے، عہد کر لے کہ وعدہ پورا کرے گا تو اس کو جنت میں داخل کرنے کی ہم گارنٹی دیتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، یہاں ایک بات اور سن لینا چاہیے کہ وعدہ خلافی کرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے منافق کا کردار اور منافق کی علامت بتائی ہے، اللہ تعالیٰ منافق کے کردار، ان کے عادات و اطوار اور ان کے طور طریقے سے بھی اللہ تعالیٰ ہم تمام ناظرین کو محفوظ رکھے اور بچائے۔ اسی لیے صحیح بخاری اور مسلم کی روایت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ آجت المنافق ثلاث، منافق کی تین بڑی علامتیں ہوتی ہیں، تین علامتیں، تین نشانیاں منافق کی بڑی واضح اللہ کے رسول نے بتائی ہیں۔ نمبر ایک، اذا حدث کذبا، نمبر دو، واذا وعد اخلفا، نمبر تین، واذا اؤتمن خانا۔ منافق کی تین علامتیں ہیں، پہلی علامت ہے اذا حدث کذبا، جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، نمبر دو، واذا وعد اخلفا، جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، نمبر تین، واذا اؤتمن خانا، اور جب امانت رکھی جائے تو امانت میں خیانت کرتا ہے۔ ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے منافق کی تین علامتوں کے ساتھ ساتھ چوتھی علامت نشانی اور بیان کی ہے، وہ یہ ہے، آپ نے ارشاد فرمایا وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَا، منافق کی چوتھی علامت یہ ہے کہ جب لوگوں سے جھگڑنے لگتا ہے فوراً گالی گلوچ دینے پر آمادہ ہو جاتا ہے، گالیاں دینے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو منافقوں کی نشانیوں اور علامات سے بچائے۔ اسی لیے میرے بھائیو، آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سید الاولین والآخرین، رحمت للعالمین، جن برائیوں سے برابر ساری زندگی پناہ مانگتے تھے، اس میں سے ایک برائی نفاق کی تھی اور نفاق کی علامتوں سے تھی۔ نبی علیہ السلام کی پیاری دعا ہے، اس کو یاد کریں اور اسے پڑھنے کی کوشش کریں، اللہم انی اعوذ بکا من الشقاق والنفاق وسوء الاخلاق والمنکرات۔ نبی علیہ السلام بڑی پابندی کے ساتھ یہ دعا پڑھتے اور اس دعا میں چند برائیوں سے پناہ مانگتے، اللہ تعالیٰ مجھے ان برائیوں سے بچانا۔ وہ برائیاں کیا ہیں؟ من الشقاق، اللہ تعالیٰ ہم کو نافرمانی سے بچانا، نمبر دو، والنفاق، اللہ تعالیٰ ہم کو نفاق اور برائی سے بچانا، نمبر تین، وسوء الاخلاق، اللہ تعالیٰ ہم کو بد اخلاقی سے بچانا، اور نمبر چار، والمنکرات، منکرات اور بے حیائیوں اور نفس پرستی سے ہمیں بچانا۔ ناظرین کرام،
اس دعا کو یاد کریں اور نفاق کی علامتوں اور خسرتوں سے اپنے آپ کو بچائیں اور دعا مانگیں اس دعا کے ذریعے کہ اللہ تعالی ہمیں نفاق سے بچائے اور منافق کی علامتوں سے محفوظ رکھے۔ اللہم انی اعوذ بک من الشقاق والنفاق وسوء الاخلاق والمنکرات والاهواء، ان تمام چیزوں سے پناہ مانگتے تھے۔ دعا کو یاد کریں اور دعا کو پڑھیں۔ اسی لیے نبی علیہ الصلات والسلام کے متعلق آتا ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ قلما خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا قال الا لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عہد له۔ یہ بڑی اہم حدیث ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی علیہ الصلات والسلام کے خادم خاص ہیں، وہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلات والسلام جب بھی خطبہ کے لیے کھڑے ہوتے قلما خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ الصلات والسلام جب بھی ہم لوگوں کو خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوتے، کسی بھی موضوع پر آپ خطبہ دینا چاہتے تو خطبے کے شروع میں آپ ضرور یہ حدیث بیان کرتے، فرماتے الا، اے لوگوں سن لو۔ یہ لفظ عربی میں الا کہا جاتا ہے بیدار کو ہوشیار کرنے کے لیے، بھولے ہوئے کو آگاہ کرنے کے لیے۔ یہ لفظ الا بڑا بامانہ لفظ ہے، آپ فرماتے الا، لوگوں کو تنبیہ کرتے، اے لوگوں سن لو، لا ایمان لمن لا امانت له، جو شخص امانت دار نہ ہو وہ ایماندار نہیں ہو سکتا۔ یہ بڑی خطرناک چیز تھی، آپ برابر تنبیہ کرتے، فرماتے الا لا ایمان لمن لا عہد له، اس شخص کا ایمان نہیں ہے جو امانت دار نہ ہو۔ آگے آپ کیا فرماتے ولا دین لمن لا عہد له، اور جو انسان وعدہ نہ پورا کرتا ہو اس کا دین اسلام کسی کام کا نہیں ہوتا۔ اتنی شدید وعید کہ جو انسان وعدہ کر کے وعدہ پورا نہ کرے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے اس کا دین اسلام کسی کام کا نہیں ہوتا۔ اس لیے وعدہ خلافی سے اللہ تعالیٰ ہم تمام ناظرین کو محفوظ رکھے اور ہمیشہ وعدہ پورا کرنے والا بتائے، اور ہمارے خلاف اور صحابہ کرام اس قدر وعدے کا پورا کرتے تھے ہیں، اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ معلوم پڑا کہ روم سے جو معاہدہ کیا تھا، جنگ بندی کا جو وعدہ کیا تھا، وہ جنگ بندی کا وقت ختم ہو رہا تھا، بالکل مدت ختم ہو رہی تھی۔ علی امیر المومنین امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی فوج کو بارڈر پر لا کر کے اکٹھا کرنا شروع کر دیا تاکہ جنگ بندی کی جو مدت ہے، مدت کے ختم ہوتے ہی فوراً اس کو روم پر حملہ کر دیا جائے۔ تمام اسلامی فوج امیر معاویہ نے لا کر کے کھڑی کر دیا۔ ایک صحابی دوڑے ہوئے پہنچے اور کہا اے معاویہ، آپ نے یہ جو فوج روم پر حملہ کرنے کے لیے بارڈر پر کھڑی کر دیا ہے، یہ وعدہ خلافی ہے، وعدے کو پورا کریں۔ جیسے صحابی رسول نے حدیث سنائی، امیر معاویہ نے فوراً اپنی اسلامی فوج کو واپس لوٹا لیا کہ ہم وعدے کو پورا کریں گے۔